کرسیوں میں بیٹھنا بلالیوں میں بیٹھنا طلب لے کچھ تو بے طلب سوالیوں میں بیٹھ جا طلب لے کچھ تو بے طلب سوالیوں میں بیٹھ جا یہ معرفت کے راستے ہیں اگلے دل کے واسطے دل کے واسطے چنے دیوں سے جا کے مل غزالیوں میں بیٹھ جا یہ معرفت کے راستے ہیں اگلے دل کے واسطے چنے دیوں سے جا کے مل غزالیوں میں بیٹھ جا ہر ایک سانس پر جو ان کو دیکھ لے ہر ایک سانس پر جو ان کو دیکھ لے نگر طلب تو آنکھ بن کے ایتن میرا چشمہ ہوئے کہ میں مرشد ویکھنا رچاں آنکھ پل کے ان کے در کی جالیوں میں بیٹھ جا آنکھ پل کے ان کے در کی جالیوں درود پڑھ نماز پڑھ عبادتوں کے راز درود پڑھ نماز عبادتوں کے راز پڑھ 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 صفے تو سب پیچھے ہیں سب پیچھے ہیں عشق والیوں میں بیٹھ جا صفے تو سب پیچھے ہیں عشق والیوں میں سب اگر خلوت عزیز کو میدان میں آنا چھپ چھپ کے نہیں سمجھا اکیلے میں تو بندہ کوشش کر کے اللہ اللہ کر سکتا ہے لیکن مزہ تب ہے کہ خود ہو عوام میں اور دل ہو اس کی طرح خود رہے عوام میں خود رہے مخلوق لیکن دل رہے اس کے پاس جس کا ہے اگر ہو خلوت تو ہجوم میں نکل اور سکون چاہیے سکون چاہیے اگر دھمالیوں بیٹھ جا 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 مظفر تک رسائی اتنی سہل تو نہیں خود کو مارنا پڑتا ہے خود کو ختم کرنا پڑتا ہے
کہنے والا کہتا نا بیا جانا تماشا کن کے درم بو ہے جام بازا بسد سامان رسوائی سر بازار کی رقم. یہ اندر کا جب تک مرے گا نہیں نا یہ بات نہیں بنے گی. تو مارنے کے لیے بندہ کیا کیا کرتا ہے. بڑی ہمارے بزرگوں کے بڑے واقعات کیا کیا میں پیش کروں. بہرحال کیا کہتے ہیں مظفر وارثی کہ مظفر آپ تک رسائی اتنی سہل تو نہیں. توجہ چاہیے تو یرغمالیوں میں بیٹھ جا. توجہ چاہیے تو یرغمالیوں میں